بسم الله الرحمن الرحيم. يا بالترو كانغريا يا سامي چوغلیزا ٹاپ ہے یہ کشب روم 6 ہے یہ جو سامنے نظر آ رہی ہے یہ کشب روم 2 ہے ابھی الحمدللہ بہترین ہو گیا کام شام مکمل ہو گئے ابھی تصویر سیشن کے لیے بیٹھے ہوئے ہمارے استاد ہیں ویل ڈن گڈ جاب ابھی تک اوپر والے لگے ہوئے کام کر رہے ہیں ولا گڈ شپ یا ولا ماشاءاللہ بڑا زبردست کامیاب ماشاءاللہ استاد عمران چلو استاد عمران ماشاءاللہ